अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करें ताकि हमारी तमाम नई आने वाली वीडियोस आप आसानी देख सकें। शुक्रिया। Created with free version for non-commercial use. بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین۔ دوستو کیا حال ہے آپ کا؟ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے اور ہنسی خوشی زندگی گزار رہے ہوں گے۔ ناظرین، چہرے کی جھریوں سے نجات اور رنگ گورا کرنے اور کم عمر نظر آنے کے لیے آج ہم آپ کے لیے ایک بہترین ماسک لائے ہیں۔ اگر آپ اس ماسک کو اپنے چہرے پر استعمال کریں، اگر آپ اس کا مستقل استعمال جاری رکھ لیں، اگر آپ اس کے مستقل استعمال کی عادت بنا لیں تو آپ کا چہرہ ہمیشہ کے لیے جھریوں سے پاک ہو جائے گا۔ آپ کے چہرے پر کبھی بھی جھریاں نہیں آئیں گی، آپ کی رنگت میں نکھار آئے گا۔ اس کے علاوہ آپ اپنی عمر سے کم از کم 5 سے 10 سال چھوٹے نظر آئیں گے، آپ اپنی عمر سے بہت چھوٹے نظر آئیں گے۔ آپ کا چہرہ ہمیشہ کھلا کھلا شاداب رہے گا، آپ کی رنگت میں نکھار آتا رہے گا، آپ کا چہرہ ہمیشہ پرکشش اور حسین رہے گا۔ اب ہم آپ کو اس ماسک کا بتائیں گے کہ آپ اس ماسک کو کس طریقے سے آپ استعمال کرنا ہے۔ سب سے پہلے تو اس ماسک کے اجزاء میں سے یہ ناظرین ایک کیلا ہے، بنانا۔ آپ نے ایک کیلا لینا ہے، ایک لیں یا آدھا لے لیں، آپ اس کیلے کو میش کر لیں یعنی اسے مسل لیں، اسے چمچ کی مدد سے بھی آپ مسل سکتے ہیں۔ ایک کیلے کا تھوڑا سا حصہ لے لیں آپ، جتنا آپ نے استعمال کرنا ہے تھوڑا سا حصہ لیں، تقریباً ایک چمچ آپ حصہ لیں کیلے کا، اسے آپ میش کر لیں۔ تقریباً ایک چمچ کے برابر آپ کیلے کو جب مسل لیں تو اس میں ایک چمچ آپ دہی ایڈ کر لیں، دونوں ایک برابر مقدار میں آپ نے لینے ہیں۔ تقریباً ایک چمچ آپ مسلا ہوا کیلے کا حصہ لیں آپ اور ایک چمچ آپ نے دہی لینی ہے، ان کو یہ دہی ہے۔ اچھی طریقے سے آپ نے ان دونوں کو مکس کر لینا ہے، ان کا مکسچر پھر آپ نے اپنے چہرے پر وہ ماسک لگا لینا ہے۔ آپ اپنے چہرے پر کم از کم 20 سے 25 منٹ لگا رہنے دیں تاکہ یہ اچھی طرح دونوں اجزاء آپ کے چہرے پر اپنا اثر دکھا سکیں، آپ کے چہرے کو اپنا اثر دکھا سکیں۔ آپ کے چہرے کو خوبصورت بنانے کے لیے یہ دونوں اجزاء بہت زبردست ہیں، اس لیے ان کو دونوں کو کم از کم 25 سے 30 منٹ اپنے چہرے پر لگا رہنے دیں۔ اس کے بعد آپ تازے پانی سے اپنا چہرہ دھو لیں۔ تازے پانی سے جب آپ اپنا چہرہ دھو لیں تو اس کے بعد آپ کو کسی بھی ٹیشو پیپر یا کوئی ٹاول وغیرہ سے اپنا چہرہ صاف کرنے کی ضرورت نہیں ہے، وہ خود ہی خشک ہونے دیں نیچرلی۔ اس ٹوٹکے کو اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس ٹوٹکے سے آپ بہترین نتائج لیں اور جلد سے جلد لیں تو ہفتے میں 3 دفعہ اس ٹوٹکے کو استعمال کرنے کی آپ عادت بنا لیں۔ اس ٹوٹکے کے فوائد جو ہیں وہ آپ دیکھ کر خود حیران رہ جائیں گے کہ آپ کے چہرے کو جھریوں سے پاک کر دے گا۔ آپ کے چہرے پر اگر جھریاں ہیں تو ان سے آپ کو نجات مل جائے گی، اور اس کے علاوہ کبھی بھی آپ کے چہرے پر جھریاں نہیں آئیں گی۔ آپ کا چہرہ ہمیشہ جھریوں سے پاک رہے گا، آپ کے چہرے پر کبھی بھی جھریاں نہیں آئیں گی، آپ کا چہرہ ہمیشہ حسین پرکشش رہے گا۔ آپ کا چہرہ، آپ اپنی عمر سے کم نظر آئیں گے، آپ اپنی عمر سے چھوٹے نظر آئیں گے۔ اس ویڈیو کو دوسروں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا، مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ Created with free version for non-commercial use. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ میں اندھیروں میں ہوں تو سحر کر، ان دعاؤں میں ایسا اثر دے، رب کعبہ مجھے معاف کر دے۔ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے، اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ